नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वैसी वीडियो है इंशाअल्लाह ताला ऐसे कलिमात हैं जिसको आप पढ़ेंगे तो अल्लाह के हुक्म से हर ला इलाज मर्ज से अल्लाह पाक आपको निजात अता फरमाएंगे। अगर किसी हाजत के लिए पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हाजत को पूरा फरमाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ये एक सहाबी का अमल है जो मैं आज आपसे जिक्र करूंगी, जिसको हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी जिक्र किया है और इसके अलावा हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी ये रिवायत है। इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे इसको मुकम्मल वाक़या भी जिक्र करूंगी, तो इसको शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और उसके बाद आपसे जो है वो अमल जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें इंशाअल्लाह ताला। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और इस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई, मैंने आपको बताया कि ये हर ला इलाज मर्ज के लिए, हर किस्म की हाजत के लिए, ख्वाह वो कैसी ही हाजत क्यों ना हो, अल्लाह के हुक्म से इस मुख्तसर से अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएंगे। वीडियो को जो है वो एक वाकया में आपके साथ इसके जिक्र करूंगी जिसमें जो मुकम्मल तरीका कार भी रवायतन जिक्र किया गया है, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। इमाम अबू बकर मोहम्मद बिन वलीद रहमतुल्लाह अलैह किताब दुआ में मुतर्रफ बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि मैं खलीफा मंसूर के पास गया तो इन्हें कुछ गमज़दा पाया। वो अपने बाज अहबा को खोने की वजह से चुप सादे बैठे थे। इन्होंने मुझे कहा, ए मुतर्रिफ, मुझ पर ऐसा गम सवार हो चुका है जिसे अल्लाह ताला के सिवा जिसने मुझे आजमाइश में डाला है कोई दूर नहीं कर सकता। क्या कोई ऐसी दुआ है जिसे पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला मुझसे मेरे गम को दूर फरमा दे? मैंने जवाब दिया, ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे मोहम्मद बिन साबित रहमतुल्लाह अलैह ने बताया कि बसरा के रहने वाले एक शख्स के कान में मच्छर घुस गया और इसके दिमाग तक जा पहुंचा। वो शख्स सख्त तकलीफ में मुब्तला था और दिन रात नींद से महरूम था। ऐसा मर्ज के ला इलाज मर्ज। तब इसे हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से एक ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत अला बिन हदरमी रजी अल्लाह तआला अन्हु वाली दुआ पढ़ो जो इन्होंने जंगल और समंदर में पड़ी थी तो अल्लाह ताला ने इनकी नुसरत फरमाई थी। बीमार शख्स ने कहा, अल्लाह जल्ला शानो तुम पर रहम करे, वो कौन सी दुआ है? इन्होंने कहा, हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अला बिन हज़रमी रजी अल्लाह तआला अन्हु को एक लश्कर के साथ बहरीन की तरफ भेजा गया। मैं भी इस लश्कर में शामिल था। हम एक वीरान सहरा में से गुजरे जहाँ सख्त प्यास ने हमें इतना सताया कि हमें हलाकत का खौफ होने लगा। तब हज़रत अला रजी अल्लाह तआला अन्हु सवारी से उतरे और इन्होंने 2 रकत नमाज अदा की। फिर कहा, या हलीमू या अलीमू या अलीयू या अजीमू अस्कैना, यानी हमें सैराब फरमा दे। बस इसी वक्त एक बदली आई जैसे किसी परिंदे का पर हो। वो हम पर खूब बरसी यहाँ तक कि हमने बर्तन भर लिए और अपने जानवरों को भी सैराब कर लिया। अब हम चल पड़े यहाँ तक कि एक समंदरी खलीज पर पहुंचे जो इस कदर गहरी थी कि इस दिन से पहले और ना इस दिन के बाद इसमें कोई दाखिल हुआ। हमें वहां कोई कश्ती नहीं मिली। तो हज़रत अला रजी अल्लाह तआला अन्हु ने 2 रकत नमाज पढ़ी और फिर फरमाया, या हलीमू या अलीमू या अलीयू या अजीमू अजज़ेना, हमें पार फरमा। फिर उन्होंने अपने घोड़े की लगाम पकड़ी और फरमाया, अल्लाह जल्ला शानू के नाम से पार करो। हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम पानी पर चल रहे थे, बाखुदा हम पानी पर चल रहे थे। हम में से किसी के पांव या हमारे किसी जानवर के खुर तक गीले नहीं हुए। ये हमारा लश्कर कुल 4000 नफूस पर मुश्तमिल था। ये वाक़या सुनकर बीमार आदमी ने इन अस्मा के जरिया से दुआ की, अल्लाह ताला की कसम हम अभी वहीं थे कि मच्छर इसके कान से निकल गया और वो भिनभिना रहा था, यहाँ तक कि दीवार से जा टकराया और वो आदमी बिल्कुल ठीक हो गया। ऐसा ला इलाज मर्ज के इत्तबा भी आजिज आ गए कि दिमाग के अंदर जो मच्छर घुस गया है उसको किस तरह से निकालें। तो इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला ने उसके दिमाग से उस मच्छर को निकाला और वो दीवार में जा टकराया और उसी वक्त
وہ آدمی ٹھیک ہو گیا۔ یہ سن کر خلیفہ منصور جو بہت ہی غمزدہ بیٹھے ہوئے تھے قبلہ رو ہوئے، اور انہوں نے تھوڑی دیر میں ان اسماء کے ذریعہ سے اللہ سے دعا مانگی، پھر میری طرف متوجہ ہو کر کہنے لگے اے مترف، اللہ تعالیٰ نے میرے غم کو دور فرما دیا۔ پھر انہوں نے کھانا منگوایا اور مجھے ساتھ بٹھایا اور میں نے ان کے ساتھ کھانا کھایا۔ اس روایت کو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت کیا گیا ہے، جو اوپر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ذکر کی گئی ہے وہاں تک ہے، اور اس سے آگے وہ اس میں کچھ اضافہ فرماتے ہیں کہ جہاد سے واپسی پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ ہم نے انہیں غسل کفن کے بعد قبر کھود کر دفنا دیا۔ دفن کے بعد ایک مقامی شخص آیا اور کہنے لگا یہ مدفون کون ہے؟ ہم نے کہا یہ ایک بہترین انسان علا بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں۔ اس نے کہا یہ زمین مردوں کو باہر اگل دیتی ہے، اور تم لوگ انہیں اگر میل 2 میل دور لے جا کر دفناؤ تو وہاں کی زمین مردوں کو قبول کرتی ہے۔ ہم نے کہا ہمارے ساتھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا قصور ہے کہ ہم ان کو یہاں پر دفن کریں، کہ ایسا نہ ہو زمین اگل دے اور وہ درندوں کا لقمہ بن جائیں۔ چنانچہ ہم نے قبر کھودنے پر اتفاق کیا۔ جب ہم نے قبر کھودی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں موجود ہی نہیں تھے۔ قبر تا حد نظر نور سے جگمگا رہی تھی، تو ہم نے یہ دیکھ کر واپس مٹی ڈال دی اور اپنے سفر پر روانہ ہو گئے۔ ابن کثیر کی یہ روایت ہے جس کو بدایا و نہایا میں بھی ذکر کیا گیا ہے۔ تو اس میں کتنی بڑی فضیلت اس عمل کی بتائی گئی ہے، جس میں سب سے پہلے خلیفہ بن منصور رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ذکر ہوا، جو کہ غم میں مبتلا تھے، اللہ نے غم سے نجات فرمائی۔ پھر اس کے بعد جو واقعہ ذکر کیا گیا وہ اس آدمی کا جس کو لا علاج مرض ہو گیا، جس کے سر میں مچھر گھس گیا، کوئی بھی طبیب کوئی بھی طباء اس مرض کو دور نہیں کر سکتا تھا، حتیٰ کہ سب نے جواب دے دیا، مگر اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائی۔ پھر اس کے بعد جو اگلا ذکر کیا حضرت علی بن حضرمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو معمول رہا کہ سفر میں بھی حجر میں بھی اللہ سے اسی طرح سے دعا مانگتے تھے اور اللہ تعالیٰ ان کو اس کے ذریعہ سے عطا فرما دیتے تھے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس عمل کو کریں گے، نہایت عمل آسان سا ہے۔ میں آپ سے مکمل طریقہ کار اس کا ذکر کر دیتی ہوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ جب بھی کوئی غم ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی بیماری ہو، کوئی بھی حاجت ہو اللہ تعالیٰ کے حضور، تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ 2 رکعت نفل آپ نے ادا کرنی ہے، پھر وہیں پر بیٹھ جانا ہے۔ یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم، یہ 4 نام اللہ تعالیٰ کے آپ نے پڑھنے ہیں۔ اس میں جیسا کہ روایت میں ذکر کیا گیا اسکینا تو عربی کا لفظ ہے، جس میں فرمایا گیا کہ اللہ پاک ہمیں سیراب فرما دیجئے۔ تو ان 4 ناموں کو پڑھنے کے بعد آپ اپنی حاجت اللہ سے طلب کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ اگر خدا نہ خواستہ آپ بیمار ہیں تو اللہ تعالیٰ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک مجھ سے میری بیماری کو دور فرمائیے، جو بھی بیماری ہے اس کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے میری بیماری کو دور فرما دیجئے۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی حاجت ہے تو آگے اپنی حاجت کا ذکر کر دیجئے۔ اگر اس کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہیں تو اس مقصد کا ذکر کر دیجئے۔ نہایت آسان سا عمل ہے، کوئی لمبا چوڑا طریقہ کار نہیں ہے، صرف اور صرف 2 رکعت نفل آپ نے پڑھنی ہے، اور نفل پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی یہ 4 نام یا حلیم یا علیم یا علی یا عظیم، اس کو آپ نے پڑھ کر اپنی حاجت کو اللہ سے طلب کرنا ہے۔ اب تعداد کا جو اس میں آتا ہے کہ بعض لوگ پوچھتے ہیں کہ تعداد کا، کہ ہم کتنی تعداد میں اس کو پڑھیں، تو آپ اتنی تعداد میں پڑھیں کہ آپ کو اس کا وجد طاری ہو، آپ اس نام کی حلاوت کو محسوس کرنے لگیں۔ جب آپ اللہ کے ان ناموں کو محسوس کرنے لگیں گے تو اسی وقت آپ اللہ سے اپنی حاجت کو طلب کر لیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی حاجت روائی فرمائیں گے۔ اور ایک بات اور کہ جب بھی کوئی عمل کیا کریں تو نہایت یقین کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ جن صحابہ کرام کا اس میں ذکر ہوا ہے وہ نہایت یقین والے تھے، اللہ کی ذات پر ایسا یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ سے اگر اللہ سے طلب فرماتے تھے تو اللہ تعالیٰ اگلے ہی لمحے ان کو عطا فرما دیتے تھے، ان کے یقین کو دیکھتے ہوئے۔ تو اللہ سے یقین سے مانگیں، اللہ کے ساتھ ایسا تعلق قائم کر لیں یقین والا کہ ادھر سے آپ بھی ہاتھ اٹھائیں دعا کے لیے تو اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرما دیں۔ ایسا
تعلق تبھی قائم ہو سکتا ہے جب ہمیں اللہ کی ذات پر یقین ہو جائے کہ بے شک میرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہتا ہے عطا کرنے پر قادر ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب یہ یقین آپ کے دل میں آئے گا کہ میرا اللہ سب دینے پر قادر ہے، تو آپ جو بھی مانگیں گے اللہ سے، اللہ پاک آپ کو وہ چیز عطا فرمائیں گے۔ تو یقین اپنا کامل رکھتے ہوئے ان اعمال کو کریں، انشاءاللہ تعالی یہ کوئی عام اعمال نہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے صحابی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے صحابی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، اتنے بڑے صحابی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد بھی فرماتے ہیں کہ کوئی رات ایسی نہیں گزری کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ ہوتی ہو۔ تو ایسے صحابہ جو زندگی میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منسلک رہے اور وفات کے بعد بھی کوئی رات ایسی نہ گزری ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ ہوتی ہو، تو ایسے صحابی کا بتایا ہوا عمل ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتی ہوں کہ آپ جب یہ کریں گے تو آپ کو اس کا 100% رزلٹ ملے گا۔ ضرور اس کو کریں، یقین سے کریں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا